اردو شاعری اور دوسرے زبانوں کی شاعری میں ایک فرق ہے، اور اس فخر پہ ہم جتنا بھی فخر کریں اس فرق پہ وہ کم ہے. وہ چاہے لیٹن پوئٹری ہو، گریک پوئٹری ہو، یا انگریزی شاعری ہو، یا سنسکرت ہو، یا کوئی بھی زبان ہو آپ دیکھیں گے، یا عربک شاعری ہو، شاعری شروع ہوتی ہے خدا کی تعریف یا اپنی ڈیٹی کی تعریف. ان میں وہ جو بھی عبادت گاہیں ہوں وہاں کی، وہاں شروع ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر دوسرے ٹاپک تو دوسرے موضوعات بھی اس میں آنا شروع ہوتے ہیں. اردو ایک واحد شاعری ہے جو پہلے دن سے ہی عبادت گاہ سے باہر تھی. یہ پہلے دن سے ہی سیکولر، پہلے ہی دن سے اینٹی فنڈامنٹلزم، پہلے دن سے ہی اینٹی ریگریسو تھاٹس اینڈ کنزرویٹو تھاٹس تھی. یہ مثال آپ کو دوسری جگہ نہیں ملے گی. یہ ضرور ہے کہ اس کے بعد اس میں بہت کچھ آیا ہے زمانوں نے، ایسا ہم کوئی ٹھیکہ نہیں لے رہے ہیں کہ یہ صرف ہم نے ہی ایسی اچھی باتیں کہی ہیں یا کی ہیں، لیکن ہم ایک بات پہ فخر کرتے ہیں کہ ہم نے پہلے دن سے کی.